الفلاح پیپلز ٹرسٹ بجبہارہ کے زیر اہتمام چل رہی ڈائیگنوسٹک لیب جو غریبوں اور محتاجوں کو مفت سہولیات فراہم کرتی آ رہی ہے اور عام لوگوں کے لیے نو پرافٹ نو لاس کے اصولوں پر دن رات کام کر رہی ہے۔ اب مذکورہ لیب کو جدید ٹیکنالوجی سے لیس کر کے کمپیوٹرائزڈ کیا گیا ہے جس کا باضابطہ افتتاح 13 ستمبر کو کیا جا رہا ہے۔ عوام الناس کو مطلع کیا جاتا ہے کہ اس دن ٹرسٹ حاضہ کی ڈائیگنوسٹک لیب پر جو بھی مریض آئے گا اس کا ٹیسٹ بالکل مفت میں کیا جائے گا اور یہ ٹرسٹ ہمیشہ کی طرح آئندہ بھی غریبوں اور محتاجوں کی خدمت کے لیے پیش رہے گا۔ آپ کی خدمت کا منتظر الفلاح پیپلز ٹرسٹ بجبہارہ۔